We like it. MashaAllah. تمام مقاصد دینی واسطے جناب جیسے بنو اپنے بزرگاں تو پیر و مرشد اصلاف تو اجازت ہے جی جی جملہ جتنی بھی بنو اجازات ہیں جناب جی جی میں سب دی آپ نو اجازت دینا جناب تے بالخصوص تیسا کلمہ جناب جی جی اپنا ایک معمول بنا لو کہ روز کسی ایک نماز تو بعد ایک تسبیح جی جملہ مقاصد واسطے بہت اعلیٰ چیز ہے کہ سراپا تیسرے کلمے چ اللہ تعالیٰ دی توحید ہے اللہ دی تمجید ہے اللہ دی عظمت دا ذکر ہے باقی اگر جناب کو شمع شمستان رضا ہوئے جی جی اودے اندر جتنے بھی تعویذات ہیں سب دی واسطے جی سبحان اللہ اللہ تعالیٰ اپنی عزت پہ فضل و کرم فرمائے جناب اپنی دعاؤں کی یاد رکھنا اللہ سلام رکھے